दूसरे दिन इमरान सर सुल्तान को अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट देता हुआ कह रहा था, मेरे अंदाजे के मुताबिक रेखा की स्कीम यही थी कि मुझे अपने कमरे में बुलाए और वहां पहले से छुपे हुए आदमी मुझ पर टूट पड़े। अभी मैं ये फैसला नहीं कर पाया था कि मुझे क्या करना चाहिए कि मेमी नीमू से मिल बैठी, जो इसकी निगरानी कर रहा था। ये महज इत्तेफाक था कि वो उसे मेरी आदमी की हैसियत से नहीं जानती थी। सिर्फ तब्दीली की खातिर उसने उसका इंतखाब किया था। सरदार के दोस्तों से तंग आ गई थी, लेकिन जब सरदार को इत्तला मिली कि वो किसी जाने पहचाने आदमी के साथ बाहर नहीं जा रही तो उसने उनका ताकुब कराया। ये भी महज इत्तेफाक ही था कि इन्होंने भी फ्लैटिस ही का रुख किया, जहां के एक कमरे में रेखा मुकीम थी। सरदार को इत्तला मिली कि दोनों फ्लैटिस पहुंचे हैं तो उसने फोन पर रेखा से राब्ता कायम करके कहा कि वो मेरे बेशतर आदमियों को देख चुकी है, जरा फ्लैटिस के रिसेप्शन हॉल में जाकर देखे कि मिमी के साथ रक्स करने वाला आदमी मेरा ही कोई आदमी तो नहीं है। रेखा रिसेप्शन हॉल में पहुंची थी और नीमू को पहचान लेने के बाद आपे में नहीं रही थी। 3 आदमी पहले ही से उसके कमरे में मौजूद थे, जिन्हें मेरी आमद का इंतजार था। बस वो उन दोनों के पास दौड़ी गई और सरदार को मुतहैयर कर देने के चक्कर में पड़ गई, जिन्हें उसे ये इत्तला दिए बगैर कि नीमू मेरा ही आदमी है पहले उसे काबू में कर लेना चाहा। उन तीनों आदमियों को इस काम पर लगा दिया कि वो किसी तरह इन दोनों को रिसेप्शन हॉल से उसके कमरे में पहुंचा दें। उन बेचारों को यही सूझी कि हाल में अंधेरा करके नीमू को बेहोश करें और उठा ले जाएं। बहरहाल मैं उसके कमरे में इससे कबल पहुंच गया था कि वो सरदार को अपनी कारगुजारी की इत्तला दे देती। अगर ऐसा हो जाता तो मैं इतनी आसानी से इन्हें फ्लैटिस से ना ला सकता। सरदार उनकी मदद के लिए कुछ और आदमियों को भेज देता और वहां खासा हंगामा बरपा होता। बात फिर भी नहीं बनी। सर सुल्तान मायूसाना अंदाज में सर हिलाकर बोले और इमरान हैरत से इन्हें देखने लगा। इसी तरह चलेगा पता भी, वरना मैं हजरात का आमिल तो हूं नहीं कि रूहों को तलब करके उनसे उसका पता तलब कर लूंगा। ये बेहद जरूरी है इमरान, वरना तुम्हारे शोबे की कारकर्दगी पर हर्फ आएगा। 3 हर्फ तो पहले ही से आए हुए हैं, यानी चे, गैन और दाल। अच्छा, अब इजाजत दीजिए, अभी मुझे उनसे बाकायदा पूछगछ का वक्त ही कहाँ मिला है। ठहरो, सर सुल्तान सख्त लहजे में बोले। जी ठहर गया। मिमी फाउलर खासी शोहरत रखती है, गैर मुल्की है। उसकी गुमशुदगी पुलिस को मजीद दर्द सर में मुब्तला करेगी। वो तो कर भी चुकी। अनवर सरदार ने उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करा दी है। नीमू का हुलिया भी रिपोर्ट की जीनत है, जिसके साथ वो आखिरी बार देखी गई थी, लेकिन रिपोर्ट में इसका जिक्र नहीं है कि वो भी प्रिंस ही के कमरे में मुकीम था। रेखा का कोई जिक्र? जी नहीं, रेखा और उनके 3 आदमियों का कोई जिक्र नहीं। मामले को उलझाते ही चले जा रहे हो। मुकद्दरात जनाब आला, मुझे सिर्फ रेखा की फिक्र थी। मैंने तो नहीं चाहा था मेमी ख्वामख्वाह आप हंसी, लेकिन मेमी के गायब हो जाने पर सफारत खाने के रद्द अमल पर जरूर नजर रखिएगा। सफारत खाने से क्या मतलब? मेरा ख्याल है कि मेमी का ताल्लुक भी उसी मुल्क से है जिसका सफारत खाना है। नहीं, मेमी फ्रेंच है। बड़े वसूख से कह रहे हैं। इमरान उनकी आंखों में देखता हुआ मुस्कुराया और सर सुल्तान गड़बड़ाकर दूसरी तरफ देखने लगे। इमरान सर को खफीफ सी जुम्बिश देकर बोला, फ्रांसीसी उसकी मादरी जुबान नहीं मालूम होती, इसी बिना पर दूर ही से उसकी निगरानी कराता रहा हूँ। अब वो खुद ही आप हंसी तो क्या करूं? सर सुल्तान कुछ ना बोले। इमरान उठ गया था और बाहर निकला था। गाड़ी में बैठ ही रहा था कि एक फायर हुआ और वो उछलकर बाएं जानिब जा पड़ा। फिर पै दर पै कई फायर हुए थे और थोड़े ही फासले वाले एक दरख्त से किसी की लाश टपक पड़ी थी। दफातर के कंपाउंड में हलचल पड़ गई। इमरान उठकर कपड़े झाड़ रहा था। कुछ लोग उसकी तरफ झपटे और उसकी खैरियत दरियाफ्त करने लगे, लेकिन दरख्त से टपकने वाली लाश को दूर ही से देखा जा रहा था। इमरान ने अपनी गाड़ी के मडगार्ड में हो जाने वाले सुराख की तरफ इशारा किया। गिरने वाली लाश के करीब ही एक राइफल भी पड़ी नजर आई। जरा ही सी देर में इमरान फिर सर सुल्तान के कमरे में बैठा हिकला रहा था। ये क्या हुआ? वो आंखें निकाल कर बोले। मुझे तो नहीं मालूम, इमरान ने अहमकाना अंदाज में कहा। सुराख गाड़ी की बजाय खुद मुझ में हुआ होता तो पता भी चलता। मैं पूछ रहा हूँ, उस पर किसने फायर किए थे? लाश छलनी हो गई है। किस पर? मैं नहीं समझा, आप क्या कह रहे हैं? जो दरख्त पर था उसने तुम पर फायर किया था, लेकिन उस पर किसने फायर किए? ये आपका दफ्तर है, यतीम खाना तो है नहीं। एक मुसल्ला आदमी उस दरख्त पर कैसे पहुंचा? अपनी सिक्योरिटी के अमले से पूछिए। फिर वो दूसरे मुसल्ला आदमी कंपाउंड में कैसे दाखिल हुए जिन्होंने उसे छलनी कर दिया? सर सुल्तान खामोश हो गए।
زیادہ جھمیلوں میں پڑنے کی ضرورت نہیں۔ عمران شرارت آمیز مسکراہٹ کے ساتھ بولا، پولیس کے لیے اس سے زیادہ موضوع بیان اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ ایک مسلح آدمی چوری چھپے کمپاؤنڈ میں داخل ہوتا ہوا دیکھا گیا۔ سیکیورٹی کے عملے کے للکارنے پر درخت پر جا چڑھا اور وہاں سے فائرنگ شروع کر دی۔ مجبوراً سیکیورٹی والوں کو بھی فائر کرنے پڑے۔ عملے کو سمجھا دیجئے کہ اس جھوٹ کے بغیر ان کی افادیت خطرے میں پڑ جائے گی۔ سر سلطان نے عمران کو قہر آلود نظروں سے گھورتے ہوئے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا اور عمران تڑ سے بولا، آپ مجھے کیوں گھور رہے ہیں؟ میں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے فون پر کسی سے کہا تھا کہ سیکیورٹی چیف کو ان کے کمرے میں بھیج دیا جائے اور ریسیور کریڈل پر رکھ کر طویل سانس لی تھی۔ اگر تم الجھن میں ڈال کر فوراً ہی رفع بھی نہ کر دو تو تمہیں گولی مار دوں۔ بالآخر مسکرا کر بولے، تمہاری ہی طرح تمہارے ماتحت بھی خاصے پھرتیلے ہیں۔ مجھے ان پر فخر ہے جناب، عمران نتنے پھلا کر بولا، اور مجھے تم پر ہے۔ بس کسی طرح اس شریف آدمی کا ہاتھ بہک گیا، ورنہ فخر کرنے کی بجائے مجھ پر فاتحہ پڑھ رہے ہوتے۔ اچھا تو بس اب تم جاؤ، ورنہ پولیس کے چکر میں پڑو گے، سر سلطان نے مستبرانہ انداز میں کہا سنا معاف کیجئے گا، ہو سکتا ہے اگلی ملاقات بروز قیامت ہی ہو سکے۔ سختی سے کہہ رہا ہوں کہ بہت محتاط رہنا، میرے کانوں کو ہر بات نرم لگتی ہے۔ خدا حافظ۔ ٹھہرو، میں بھی تمہاری گاڑی تک چل رہا ہوں، ورنہ وہ لوگ تمہیں پھر گھیر لیں گے، سر سلطان اٹھتے ہوئے بولے۔ انور سردار پرنس ہوٹل کے مینیجر کے کمرے میں داخل ہوا اور مینیجر بکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ میمی واپس آئی یا نہیں؟ اس نے خشک لہجے میں سوال کیا۔ نہیں جناب، مینیجر نے جواب دیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جہاں گئی ہے اپنی مرضی سے نہیں گئی۔ لیکن جناب، دیکھنے والوں کا بیان ہے کہ وہ دونوں اس طرح گھل مل کر باتیں کر رہے تھے جیسے ایک دوسرے کے پرانے شناسا ہوں۔ ہر چند کہ وہ آدمی ہوٹل ہی میں مقیم تھا، لیکن تم لوگوں کے لیے تو اجنبی ہی تھا۔ جی ہاں تھا تو، لیکن یہ کچھ مناسب نہیں معلوم ہوتا تھا کہ ہم میں سے کوئی دخل اندازی کرتا۔ وہ ہماری ذمہ داری تھی، ہماری حکومت کو اس کے لیے جواب دہ ہونا پڑے گا۔ مجھے احساس ہے جناب، پولیس کیا کر رہی ہے؟ ادھر سے یہی جواب مل رہا ہے کہ تلاش جاری ہے۔ ذرا اپنی پرچیز آفیسر کو تو بلاؤ۔ کیا نام ہے؟ ریکھا جناب، وہ تو پرسوں سے غائب ہے۔ کیا مطلب؟ پرسوں سپہر کو 2 گھنٹے کی چھٹی لے کر گئی تھی، لہٰذا کل صبح اسے آنا چاہیے تھا، یا نہ آنے کی صورت میں اطلاع دیتی۔ عجیب بات ہے، انور سردار پرتشویش انداز میں سر ہلا کر بولا۔ چند لمحے کچھ سوچتا رہا، پھر بولا، ڈیوڈ کو میرے ریٹائرنگ روم میں بھیج دو۔ بہت بہتر جناب۔ انور سردار مینیجر کے کمرے سے نکل کر اپنے ریٹائرنگ روم کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ قد آور اور اچھی صحت کا حامل تھا، عمر 30 اور 35 کے درمیان رہی ہوگی۔ جلد کی رنگت سرخ و سفید تھی، بال اخروٹ کی رنگت کے تھے، اگر آنکھیں بھی کرنچی ہوتی تو کوئی سفید فام غیر ملکی معلوم ہوتا۔ ریٹائرنگ روم میں داخل ہو کر ایک آرام کرسی پر نیم دراز ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد کسی نے دروازے پر ہولے ہولے دستک دی تھی۔ آ جاؤ، سردار نے اونچی آواز میں کہا، اور پھر اندر داخل ہونے والے کو خونخوار نظروں سے دیکھتا رہا۔ یس باس، آنے والا بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ تمہارے ناکارہ پن سے میں تنگ آ گیا ہوں۔ میں کیا کر سکتا ہوں باس؟ آپ کے احکامات دوسروں تک پہنچا دیتا ہوں اور وہ اسی کے مطابق عمل بھی کرتے ہیں، لیکن بدلے ہوئے حالات میں اپنی عقل استعمال نہیں کرتے، گدھے ہو جاتے ہیں۔ میں کچھ نہیں جانتا، اگر میمی شام تک یہاں نہ پہنچی تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ دفتن پھر کسی نے دروازے پر دستک دی، اسے بھی اندر آنے کی اجازت دے دی گئی۔ آنے والا کسی قدر بدحواس سا نظر آ رہا تھا۔ کیا خبر لائے ہو؟ سردار اسے گھورتا ہوا بولا۔ خیرو مار ڈالا گیا جناب۔ کیا بک رہا ہے؟ یقین کیجئے جناب، دفتر خارجہ کے کمپاؤنڈ میں اس کی لاش پڑی ہوئی ہے۔ وہاں اس نے ایک درخت پر سے کسی پر فائر کیا تھا، وہ تو بچ گیا، لیکن خیرو کا جسم چھلنی ہو گیا۔ کیا اسی نے جوابی حملہ کیا تھا جس پر فائر کیا گیا تھا؟ نہیں جناب، اس پر مختلف سمتوں سے بیک وقت کئی فائر ہوئے تھے، لیکن فائر کرنے والوں کا سراغ نہیں مل سکا۔ ویسے پولیس کو یہ بیان دیا گیا ہے کہ اس پر سیکیورٹی کے آدمیوں نے گولیاں برسائی تھیں۔ اسے مشتبہ سمجھ کر سیکیورٹی والوں نے للکارا، لیکن وہ ایک درخت پر چڑھ کر فائرنگ کرنے لگا۔ سنا تم نے؟ سردار ڈیوڈ کی طرف دیکھ کر غرایا۔ کیا اس کام کے لیے خیرو ہی رہ گیا تھا؟ وہ خود ہی آگے آیا تھا باس۔ اتنی آسانی سے جان نہیں چھوٹے گی تمہاری۔
सरदार उसे घोंसा दिखाकर बोला, मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ बॉस। इस मरने वाले को खैरू नहीं होना चाहिए था, क्योंकि खैरू के तवस्सुत से पुलिस सीधे यहीं पहुंचेगी। खैरू हमारे खानदान का पुश्ती गुलाम था। अरे बॉस, पुलिस आपका क्या बिगाड़ सकती है? बकवास मत करो। मैं ख्वामख्वा दरसरी मोल लेने का कायल नहीं हूँ। मैं झूठ नहीं बोल रहा बॉस। कई शहादतें पेश कर सकता हूँ कि वो खुद ही सर हुआ था इस काम के लिए। कुछ भी हुआ हो, लेकिन मिमी अगर शाम तक ना मिली तो देख लेना अपना हशर। हाँ, उन दोनों की निगरानी पर किसे लगाया था? आर्थर को जनाब आला। उसे बुलाओ। बहुत बेहतर बॉस, डेविड ने कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। सरदार बाद में आने वाले की तरफ देखे बगैर बोला, तुम जा सकते हो। फिर वो कमरे में तन्हा रह गया था। रह रह कर दांत पीसता और दरवाजे को घूरने लगता। चेहरा सुर्ख हो गया था। कुछ देर बाद डेविड एक दुबले पतले आदमी के साथ कमरे में दाखिल हुआ। ये उनकी निगरानी कर रहा था? सरदार ने हकारत आमेज लहजे में सवाल किया और आर्थर अपने खुश्क होते हुए होंठों पर जुबान फेर कर रह गया। डेविड ने सरदार के सवाल का जवाब असबात में दिया था। तू वहां कितनी देर ठहरा था? सरदार ने बराह रास्त आर्थर से सवाल किया। ये तो याद नहीं जनाब आला, लेकिन डेविड को मुतला कर दिया था कि वो फ्लैटिस पहुंचे हैं और रिक्रिएशन हॉल में ट्विस्ट कर रहे हैं। फिर तुमने क्या किया था? सरदार डेविड की तरफ मुड़ा। मैंने आपको मुतला कर दिया था। फिर मैंने क्या कहा था? आपने कहा था कि मैं रूम नंबर 112 में रेखा से फोन पर राब्ता कायम करके मिमी के साथी के मुतालिक गुफ्तगू करूं। क्या गुफ्तगू की थी? यही कि वो अपने बयान के मुताबिक इमरान के कई साथियों की शनाख्त कर सकती है। रिक्रिएशन हॉल तक जाकर देखे कि मिमी का पार्टनर इमरान का कोई आदमी तो नहीं। ठीक है, सरदार तवील सांस लेकर बोला। तो इस अहमक औरत ने उसे देखा होगा, पहचाना भी होगा, लेकिन तुम्हें इतला देकर मजीद हिदायत हासिल करने की बजाय खुद ही कुछ कर डालने की कोशिश की होगी। मेरा भी यही ख्याल है बॉस। मिमी फाउलर। अनवर सरदार बाएं हथेली पर दायां घोंसा रसीद करके बोला, शाम तक उसकी वापसी जरूरी है। मैं कोशिश करूंगा बॉस। तुम्हारी जिंदगी का इन्हिसार इसी पर होगा। सरदार गुर्राया। दफा हो जाओ, तू ठहरेगा आर्थर? आर्थर के चेहरे पर मर्दनी छा गई। बेहिस्सो हरकत खड़ा रहा। डेविड के चले जाने के बाद सरदार उसे घूरता हुआ बोला, तेरा काम इतला देने के बाद खत्म तो नहीं हो गया था? मुझे इस सिलसिले में कोई खास हिदायत नहीं दी गई थी बॉस। इतला देने के बाद कितनी देर वहां ठहरा था? मेरा वहां से हटने का कोई इरादा नहीं था। आधे घंटे तक वहीं रहा था, लेकिन फिर अचानक वहां की बिजली फेल हो गई और मैंने सोचा कि मेरा काम तो खत्म हो गया है। फिर मैं अंधेरे में वहां ठहर कर क्या करूं? तू दोबारा रोशनी होने से पहले ही वहां से चल दिया था। हाँ बॉस, डेविड ने मुझे सिर्फ इतना कहा था कि मुझे इस पर नजर रखनी है कि वो दोनों कहाँ जाते हैं और डेविड को मुतला कर देना। अनवर सरदार ने बेजारी से उसकी तरफ देखा था। मिमी फाउलर नशीली आंखों से इमरान की तरफ देखे जा रही थी और उसके होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट अटकेलियां कर रही थी। इसकी नहीं होती, इमरान फ्रांसीसी में बोला और मिमी चौंक कर संजीदा हो गई। तो तुम मेरी जुबान बोल सकते हो? उसने हैरत से कहा। तुम्हारी होती तो हरगिज ना बोल सकता। क्या मतलब? फ्रांसीसी तुम्हारी मादरी जुबान नहीं है? इमरान उसकी आंखों में देखता हुआ बोला। ये तुम किस बिना पर कह रहे हो? इसलिए कि तुम्हारा असली नाम नानिया निश्कोवा है। इससे बड़ा झूठ मैंने आज तक नहीं सुना। वो हंस कर बोली, लेकिन इमरान उससे मुतासिर हुए बगैर कहता रहा, तुम 3 साल तक अपने मुल्क के स्पाई ट्रेनिंग सेंटर से भी वाबस्ता रही हो। तुमने हर किस्म के कफल खोल लेने की तरबियत वहां से हासिल की थी। अच्छा तो फिर? वो दफतन जारहाना अंदाज में बोली। यही नहीं, बल्कि हल्दा कार्लोस भी उसी ट्रेनिंग सेंटर की तरबियत याफ्ता है। मैं तुम्हारी किसी बात की ना तायीद कर रही हूँ ना तरदीद, सिर्फ सुन रही हूँ और तुम्हारा चेहरा देख रही हूँ। ऐसा चेहरा आज तक मेरी नजरों से नहीं गुजरा। वाकई? इमरान ने नर्वस हो जाने की एक्टिंग की। बच्चों का सा चेहरा, आंखों में बला की मासूमियत। बस करो वरना मैं बेहोश हो जाऊंगा। इमरान हाथ उठाकर बोला। वैसे बेहतर यही होगा कि तुम मेरे हुस्न की तारीफ करने की बजाय मेरी जुबान से अपने बारे में सब कुछ सुनो। तुम हल्दा कार्लोस की हमवतन हो। मैं किसी हल्दा कार्लोस को नहीं जानती, वो थरकती हुई बोली। फिलहाल तस्लीम किए लेता हूँ, क्योंकि मुझे तुमको तुम्हारी पूरी हिस्ट्री सुनानी है। तुम तान्या नश्कोडा हो। वो बेहिस्सो हरकत खड़ी, पलके चिपकाए बगैर इमरान को देखे जा रही थी। इमरान चंद हमें खामोश रहकर फिर बोला,
اگر تمہاری حکومت کو علم ہو جائے کہ تم نے ریڈ لسٹ والے معاملے میں اپنی حکومت کو ڈبل کراس کیا تھا تو تمہارا کیا حشر ہو۔ تم نے اپنے چیف کو جو اطلاع فراہم کی تھی وہ سرے سے غلط تھی۔ صحیح اطلاعات تم نے مخالف کیمپ کے ذمہ داروں کے ہاتھوں فروخت کر دی تھی۔ کہو تو سوئٹزرلینڈ کے اس بینک کا نام بھی بتا دوں جہاں اس غداری کے عوض ملنے والے $10 لاکھ جمع ہیں۔ وہ عمران کو خوفزدہ نظروں سے دیکھتی ہوئی قریبی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس کے ہونٹ سختی سے بھینچے ہوئے تھے اور سانسیں تیزی سے چلنے لگی تھیں۔ عمران اسے غور سے دیکھتا ہوا بولا، جب میں اتنے دور کے معاملات میں اس حد تک باخبر ہوں تو اپنے ہی گھر میں ہونے والے واقعات سے کیسے بے خبر رہ سکتا ہوں؟ میں نے سب کچھ سن لیا۔ دفتن وہ ہاتھ اٹھا کر بولی۔ شکریہ۔ عمران کا لہجہ بے حد شریفانہ تھا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ لیکن ٹھہرو، کیا تم عمران ہی ہو؟ ہاں، میرا یہی نام ہے۔ وہ طویل سانس لے کر بولی۔ اب بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ ہلدا کارلوس کا پتہ میں نہیں جانتی وہ کہاں ہے، لیکن جس آدمی کے سپرد کی گئی تھی اس کی صورت آشنا ہوں، نام بھی جانتی ہوں، لیکن یہ نہ بتا سکوں گی کہ وہ کہاں رہتا ہے اور کیا کرتا ہے۔ کیا نام ہے؟ طاہر، میمی نے کہا اور اس کا حلیہ بیان کرنے لگی۔ عمران کی پینسل تیزی سے نوٹ بک کے صفحے پر چل رہی تھی۔ اس کے خاموش ہونے پر بولا، لیکن اچانک اسے چھپا کیوں دیا گیا؟ انور سردار کو جب یہ معلوم ہوا کہ تم اس کا تعاقب کرتے رہے ہو تو اس نے یہ احتیاطی قدم اٹھایا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ اس نے حاصل کیا ہے اس کے لیے صرف اسی پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، کسی دوسرے پر نہیں، اور وہی اسے ملک سے باہر لے جائے گی۔ تم بالکل درست سمجھے ہو۔ ان کاغذات کو جہاں بھی پہنچنا ہے ہلدا ہی کے ہاتھوں پہنچنا ہے، کسی اور پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ اور اب وہ کہیں چھپی بیٹھی کسی مناسب موقع کا انتظار کر رہی ہے۔ ہاں، یہی بات ہے۔ تم لوگوں کے درمیان انور سردار کی کیا حیثیت ہے؟ اب میری باری ہے، وہ ہاتھ اٹھا کر بولی۔ اس وقت تک کسی سوال کا جواب نہیں دوں گی جب تک مجھے اپنے چند سوالات کے جواب نہیں مل جائیں گے۔ چلو یہی صحیح، اب تو ہماری دوستی کی بنیاد پڑ ہی چکی ہے، عمران نے مسکرا کر کہا۔ پہلا سوال تو یہی کہ تم مجھ سے دوستی کیوں کرنا چاہتے ہو؟ اس سوال کا جواب بعد میں دوں گا۔ دوسرا سوال، یہی بنیادی سوال ہے، اس لیے اس کا جواب پہلے چاہتی ہوں۔ تم یہاں مشرق وسطیٰ کے ایک ملک سے آئی ہو، خدا کی پناہ، آخر تم میرے بارے میں کتنے باخبر ہو؟ اسی قدر کہ جب تم صرف 3 سال کی تھی تو تمہارے باپ نے خودکشی کر لی تھی۔ میمی نے پلکیں چپکانا چھوڑ دیا، ایک ٹک عمران کو دیکھے جا رہی تھی۔ ہاں تو میں کہہ رہا تھا، عمران ٹھنڈی سانس لے کر بولا، مشرق وسطیٰ کے جس ملک سے آئی ہو وہیں تمہیں پھر واپس جانا ہے۔ میں بھی وہاں کے ایک معاملے سے دلچسپی رکھتا ہوں، لیکن فی الحال وہاں میرا کوئی آدمی موجود نہیں، لہٰذا معاملے کی بات تم سے کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن میں تو تمہاری قیدی ہوں۔ قید سے فرار تو ہو سکتی ہو اور اپنے چیف کو بتا سکتی ہو کہ فرار کے بعد تم نے انور سردار سے ملنا مناسب نہیں سمجھا تھا کیونکہ وہ بھی خطرے میں تھا، اور اگر میں تمہارا کام کرنے سے انکار کر دوں تو تم یہاں قید رہو گی اور وہاں تمہاری ماں کو گولی مار دی جائے گی۔ کیا مطلب؟ میمی اچھل پڑی۔ جو دولت تم نے ڈبل کراسنگ کے عوض حاصل کی ہے اسے دنیا کے مختلف بینکوں میں محفوظ کر لیا ہے اور اس کا وارث وہاں کے کاغذات میں اپنی ماں کو قرار دیا ہے۔ ان کاغذات پر تمہاری ماں کے دستخط بھی موجود ہیں۔ میمی کرسی کی پشتگاہ سے ٹک کر ہانپنے لگی، پھر بھرائی ہوئی آواز میں بولی، انور سردار نے یہی بتایا تھا کہ تم اعلیٰ درجے کے بلیک میلر ہو۔ ذرہ نوازی ہے، عمران منکسارانہ انداز میں بولا۔ اچھا، اگر میں تمہارا کام کرنے پر رضامند ہو جاؤں تو ہلدا کارلوس کے ملتے ہی تمہارے فرار کا انتظام کر دیا جائے گا۔ ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے کہ تمہارے چیف کو تمہارے بیان پر ذرا برابر بھی شک نہیں ہوگا۔ مجھے اس مسئلے پر مزید غور کرنے کا موقع دو اور ہلدا کو تلاش کرتے رہو۔ چلو منظور ہے، لیکن ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو، حقیقتاً یہاں سے فرار نہیں ہو سکو گی۔ یہاں سے فرار کی کوشش کرنے والے لازمی طور پر مر جاتے ہیں اور میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا۔ میمی کچھ نہ بولی، اس کی آنکھیں کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ بلیک زیرو نے متحرانہ انداز میں عمران کی رودات سنی تھی اور عمران بولا تھا، آئیڈینٹی کاسٹ کے ماہر نے جو خاکہ طاہر کے حلیے کا تیار کیا ہے اس کی فوٹو پرنٹ جلد ہی تمہیں مل جائیں گی۔ اس شخص کو تلاش کرو۔ بہت بہتر، لیکن کیا آپ سچ مچ میمی سے کوئی کام لیں گے؟ اب تم بھی سوال کرو گے، عمران آنکھیں نکال کر بولا۔ معافی چاہتا ہوں، بلیک زیرو جلدی سے بولا۔ عمران نے فون پر پرنس کے نمبر ڈائل کیے اور ماؤتھ پیس میں بولا، سردار صاحب سے ملاؤ۔ کون صاحب ہیں؟
दूसरी तरफ से आवाज आई, सेठ फज्जा भाई, वो दफ्तर में तशरीफ नहीं रखते। तशरीफ नहीं चाहिए भाई, उससे मिलने का है। मतलब ये कि वो दफ्तर में नहीं है। किधर होएगा पता नहीं, कहकर सिलसिला मुनक़ता कर दिया गया। आप फिर कहेंगे कि सवाल कर रहा हूँ, लेक्जीरो मुस्कुरा कर बोला। अब इमरान सरदार के क़यामगाह के नंबर डायल कर रहा था। वहां से सरदार ही की आवाज आई थी। गालिबन तुम समझ गए होगे कि कौन बोल रहा है। मैं तुमसे समझ लूंगा। दूसरी तरफ से आवाज आई, अगर इसी दौरान में खुदकुशी पर ना मजबूर हो गए तो जरूर समझ लोगे। वैसे ये बताओ कि तुम इतने बेगैरत क्यों हो। शट अप, अनवर सरदार की धाड़ सुनाई दी। बोलो, मामला करते हो। क्या मामला? 3 लाख पर बात खत्म हो सकती है, इमरान ने कहा। तुम्हारे नजदीक मैं एक आला दर्जे का ब्लैकमेलर हूँ, और ये भी सुन लो कि इतना मुनज़्ज़िम हूँ कि मेरी ये कॉल तुम एक्सचेंज के जरिए ट्रेस नहीं कर सकोगे। लिहाजा इस आदमी को रोक दो जिसे तुमने दूसरे इंस्ट्रूमेंट पर भेजा है। मैंने किसी को नहीं भेजा और तुम्हारी बकवास भी नहीं सुनना चाहता, समझे? दूसरी तरफ से कहा गया और सिलसिला मुनक़ता होने की आवाज आई। इमरान ने भी रिसीवर रख दिया और ब्लैकजीरो की तरफ मुड़कर बोला, ताहिर उसके ऐसे दोस्तों में से है जो उसके साथ बहुत ज्यादा नहीं देखे जाते। मीमी इत्तेफाकन उसके नाम से आगाह हो गई थी और उसका ख्याल है कि अनवर सरदार को इसका इल्म नहीं कि मीमी हल्दा के गायब हो जाने के बारे में कुछ जानती है। उसे ढूंढ निकालना मुश्किल ना होगा, ब्लैकजीरो ने कहा। अनवर सरदार के आसपास वालों में से कोई न कोई ताहिर को जरूर पहचानता होगा, लेकिन ये काम बहुत एहतियात से होना चाहिए। आप मुतमईन रहिए। रेखा के हवास दुरुस्त हुए या अभी नहीं? मेरा ख्याल है कि वो आहिस्ता आहिस्ता दीवानगी का ढोंग रचाने की कोशिश कर रही है। आप खुद देख लीजिएगा, वो तीनों सिर्फ फील्ड वर्कर्स हैं, मामलात की नोयत का इल्म नहीं रखते। इन्हें फिलहाल बंद रखना है, पूछ गछ करने की जरूरत नहीं। अच्छा, मैं रेखा को देखता हूँ, इससे मिलकर आप खुश हो जाएंगे, ब्लैकजीरो ने कहा। और इमरान चलते चलते रुक कर उसकी तरफ मुड़ा। सिर्फ आपका नाम है उसकी जुबान पर, साथ ही दांत तो नहीं पीसती? इमरान ने खौफजदा लहजे में पूछा। रेखा और उसके तीनों साथी राना पैलेस में रखे गए थे और मिमी फाउलर साइको मेंशन में थी। इमरान रेखा वाले कमरे का कफल खोलकर अंदर दाखिल हुआ। बिस्तर पर औंधी पड़ी नजर आई। दरवाजा खुलने की आवाज पर ना तो चौंकी थी और ना उठकर बैठी थी। नीम व आंखों से इमरान को देखती और मुस्कुराती रही, हत्ता कि इमरान सचमुच गड़बड़ा कर रह गया। आओ जालिम, वो बिल आखिर बड़े रोमानी लहजे में बोली। सच कहती हूँ, निरे बेवकूफ हो। इतने खलूस से आज तक किसी ने भी बेवकूफ नहीं कहा। मैं जरूर कहूंगी, किसी बात को समझने तक की सलाहियत नहीं है तुम में। इतनी सच्ची तनकीद भी पहली बार सुन रहा हूँ। मैं जानती थी कि तुम मेरी तरफ से मशकूक हो गए हो, और क्यों ना हो जाते, क्योंकि ये हकीकत भी थी। मैंने यही चाहा था कि तुम बॉस के हाथ लग जाओ। वाकई? इमरान हैरत से बोला। महज अपनी जान छुड़ाने के लिए, क्योंकि मैं हल्दा कार्लोस की निशानदेही नहीं कर सकती थी। लेकिन जब मेमी फ्लेटीज में तुम्हारे आदमी के साथ नजर आई तो मैंने बॉस को इससे आगाह नहीं किया, बल्कि इन्हीं तीनों आदमियों की मदद से उस पर काबू पाने की कोशिश की, और काबू पाने के बाद भी बॉस को मुतला नहीं किया। मैं अच्छी तरह जानती थी कि इस मरहले पर तुम्हारे आदमी जरूर रेड करेंगे और हम सब पकड़ लिए जाएंगे। यानी तुम खुद चाहती थी कि तुम्हें दोबारा पकड़ लिया जाए? यही बात है। मगर क्यों? मेमी फाउलर जो हाथ लग गई थी, उसके और बॉस के अलावा और कोई भी नहीं बता सकेगा कि हल्दा कार्लोस कहाँ है। दफतन इमरान दोनों हाथों से सर थाम कर फर्श पर अखड़ों बैठ गया। क्यों, क्या हुआ? रेखा बुखलाकर उठती हुई बोली। कुछ ना पूछो, इमरान कराहा। तकदीर फूट गई। क्या कह रहे हो? मैं कुछ नहीं समझी। अरे वो तो रास्ते ही से फरार हो गई थी, दूसरी गाड़ी में थी, मेरे आदमियों को जल देकर निकल गई। कुछ भी ना हुआ, रेखा चीख कर बोली। क्या ना हुआ? खामोश रहो, अब तुम्हारे फरिश्ते भी ना मालूम कर सकेंगे कि हल्दा कार्लोस कहाँ है। तुमने जिस आदमी से टक्कर ली है वो कोई मामूली आदमी नहीं है। तुमने फ्लैटिस ही में ये बात क्यों नहीं बताई थी? तुम अकल से कोरे लगते हो। वहां मैं उसके सामने सब कुछ कैसे बताती? और फिर तुम वहां थे कब? तुम्हारे आदमियों को एक बड़े बालों वाला सांड लीड कर रहा था। उसने पिस्तौल तान रखा था हम पर। बॉस जिस अंदाज में तुम्हारा जिक्र करता है उससे तो मैंने अंदाजा लगाया था कि बहुत भयानक आदमी होगे, लेकिन तुम्हारा टाइप तो वो है
جس پر میری جان جاتی ہے، یعنی کہ ہائے، یہی ادا تو جان لیوا ہے۔ ریکھا ٹھنڈی سانس لے کر بولی۔ عمران کے کان کی لویں سرخ ہو گئیں۔ اس نے اس طرح شرما کر سر جھکایا تھا جیسے کوئی پردہ نشین کھونواری شرمائی ہو۔ ارے تم مجھے زندہ بھی رہنے دو گے یا نہیں؟ ہائے ہائے، وہ بستر سے اتر کر عمران پر جھپٹ پڑی۔ وہ ارے ارے کرتا ہوا دیوار سے جا لگا اور وہ اس سے 2 فٹ کے فاصلے پر رک کر بولی، اب میری واپسی کا کوئی سوال ہی نہیں۔ ساری زندگی تمہارے ساتھ گزرے گی، اسی چھت کے نیچے، اگر انور سردار کی رسائی یہاں تک نہ ہو گئی۔ مجھے اس کے دوستوں کے بارے میں بتاؤ، جتنے نام بھی تمہیں یاد ہوں، عمران نے پرسکون آواز میں کہا۔ اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ تم اس کی فکر مت کرو، نام بتاؤ اور جن کے پتے یاد ہوں۔ صرف نام ہی بتا سکوں گی، پتوں سے مجھے کیا سروکار۔ چلو یہی صحیح، بیٹھ جاؤ۔ عمران بستر کی طرف اشارہ کر کے بولا اور خود کرسی کی جانب بڑھا۔ ریکھا نے کچھ نام گنوائے تھے لیکن ان میں طاہر نہیں تھا۔ عمران نے پرتشویش لہجے میں پوچھا، مجھے دراصل اس آدمی کے بارے میں معلومات حاصل کرنی تھی جس کی تھوڑی پر بڑا سا ابھرا ہوا سیاہ تل ہے۔ ٹھہرو، مجھے سوچنے دو۔ ہاں دیکھا ہے میں نے، ریکھا کچھ سوچتی ہوئی بولی۔ بڑا خوبصورت آدمی ہے لیکن ایک غیر شعوری حرکت اس کے سارے حسن کا کباڑا کر کے رکھ دیتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس طرح نتنے پھڑکانے لگتا ہے جیسے ناک اندر سے خشک ہو رہی ہو۔ اس حرکت کا اثر ہونٹوں پر بھی ہوتا ہے، لیکن مائی ڈیئر اس کا نام نہیں جانتی۔ لیکن ٹھہرو، ایک بات یاد آ رہی ہے، کبھی کبھی اسے میں نے ایک ایسی وین سے اترتے دیکھا ہے جس پر لارسن گوہن لمیٹڈ لکھا ہوا ہے۔ عمران کے ہونٹ سیٹی بجانے کے سے انداز میں سکڑے رہ گئے۔ کیوں، کچھ بنی بات؟ ہو سکتا ہے، دیکھیں گے۔ اس کی کیا اہمیت ہے؟ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ دیکھو ڈیئر، تم بہت برے چکر میں پڑ گئے ہو۔ انور سردار کو بلیک میل نہیں کر سکو گے۔ میں نہیں جانتی کہ ہلدہ کارلوس کا کیا معاملہ ہے، لیکن تم جانتے ہو کہ انور سردار کیا ہے۔ غالباً تم سمجھ گئے ہوگے۔ میرے لیے بالکل نئی اطلاع ہے کہ میں انور سردار کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اچھا تو پھر میں قانون کے محافظوں کے ساتھ ہوں اور اس بار انور سردار کو دفن کر دوں گا۔ وہ تو کہتا ہے کہ تم بلیک میلر ہو، اپنے باپ کے عہدے سے بھی فائدہ اٹھاتے ہو۔ تمہیں اور تمہارے تینوں آدمیوں کو مس نوشاد سمیت سرکاری گواہ بننا پڑے گا اور اس کے بعد ہم سب قتل کر دیے جائیں گے۔ مجھے تو اسی پر حیرت ہے کہ تم اب تک زندہ کیسے ہو۔ اللہ کی مرضی۔ ویسے تمہیں یہاں کوئی تکلیف تو نہیں ہے؟ قطعی نہیں، نہایت شاندار ناشتہ تھا۔ معمولی حوالات میں تمہاری زندگیوں کی ضمانت ہرگز نہ دی جا سکتی، اس لیے یہاں رکھا گیا ہے۔ انور سردار کو کس سلسلے میں گھیر رہے ہو؟ وطن دشمن سرگرمیوں کے سلسلے میں۔ میں نہیں سمجھی۔ غیر ملکی جاسوسوں کی مدد کرتا ہے اور ان سے باری رقومات حاصل کرتا ہے۔ ہلدہ کارلوس اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں تو اسے صرف ایک ایسا آدمی سمجھتی تھی جو ضرورت مندوں سے بڑی رقومات حاصل کر کے انہیں اپنے اثر و رسوخ کا فائدہ پہنچاتا ہے۔ بےہودگی انتہا کو پہنچ کر ضلالت بن جاتی ہے۔ اگر تم اس کے خلاف کوئی ایسا ثبوت رکھتے ہو تو اپنے خاندان سمیت بہت بڑے خطرے سے دوچار ہو، ریکھا نے پرتشویش لہجے میں کہا۔ میں جانتا ہوں، تم جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہو اسے تمہیں کیا حاصل ہوگا؟ یہ اطمینان کہ میں نے ایک غلط کام نہیں ہونے دیا، ملک کی ساکھ کو نقصان نہیں پہنچنے دیا۔ تو وہ غیر ملکی ایجنٹ بن گیا ہے؟ ریکھا طویل سانس لے کر بولی۔ میں بہت بری ہوں، اس کی غیر قانونی سرگرمیوں میں اس کا ہاتھ بٹاتی رہی ہوں، لیکن دیدہ دانستہ اس حد تک جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ اچھا ڈیئر عمران، یہ تو بتاؤ کہ آخر اسے کس چیز کی کمی ہے؟ دولت میں تو پہلے ہی سے کھیل رہا تھا۔ اس کھیل میں پڑ جانے کے بعد آنکھیں کھلی رکھنا محال ہو جاتا ہے، لہٰذا عام طور پر وہی شاخ کلہاڑی کا نشانہ بنتی ہے جس پر خود بھی بیٹھے ہوتے ہیں۔ اچھا دوست، وہ مسافے کے لیے ہاتھ بڑھاتی ہوئی بولی، اب چاہے گردن بھی کٹ جائے مجھے اپنے ساتھ ہی پاؤ گے، لہٰذا انتہائی بری ہونے کے باوجود بھی غدار وطن کہلانا پسند نہیں کروں گی۔ دونوں نے گرم جوشی سے ہاتھ ملائے تھے اور ریکھا بولی تھی، کچھ دیر پہلے میں نے غلط بیانی سے کام لیا تھا، محض بات بنائی تھی۔ دراصل ہوٹل سے انور کو فون نہیں کرنا چاہتی تھی کہ میں نے کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ ان تینوں میں سے کسی اور کو باہر بھیج کر کہیں اور سے فون کرانے کی سوچ رہی تھی کہ تمہارے آدمیوں نے ریڈ کر دیا۔ میں نے یقین کب کیا تھا؟ عمران بائیں آنکھ دبا کر بولا۔ ویسے تم نے اسی گاڑی کی نشاندہی کر کے خاصی مدد کی ہے میری۔ تب تو وہ شخص، کیا نام لیا تھا تم نے؟
اس کے سلسلے میں نے کوئی نام نہیں لیا تھا، بس حلیہ بتایا تھا کسی کا، اور تم نے گاڑی کی نشاندہی کر دی تھی۔ نام نہ تم جانتی ہو اور نہ میں۔ خیر اب آرام کرو۔ بہت برا ہوا کہ میمی فرار ہو گئی۔ وہ ضرور جانتی ہوگی کہ ہلدا کہاں ہے۔ فکر نہ کرو، دیکھا جائے گا۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو اور آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والے کہانی اور ناولوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔